बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। ज़ियारत इराक़ बमाए ज़ियारत ईरान व शाम की जिस किताब का हम मुताला कर रहे हैं, आज हम उसके जिस हिस्से का मुताला करेंगे वो है बैत हज़रत अली अलैहिस्सलाम, जो कि मस्जिद कूफ़ा के मकामात में से एक मुकाम है। इस किताब के पिछले हिस्से में हमने मुताला किया था ज़ियारत हज़रत हानी इब्न उर्वा तक, और आज हम इसका अगला हिस्सा पेश करेंगे, बैत हज़रत अली अलैहिस्सलाम। बैत हज़रत अली अलैहिस्सलाम मस्जिद कूफ़ा की पुश्त पर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का गारे और मिट्टी से बना हुआ छोटा सा मकान है। ये मकान न सिर्फ आपकी रिहाइशगाह था बल्कि मुसलमानान आलम के लिए रुश्द व हिदायत का मंबे था। इस घर के सदर दरवाजे पर कुरानी आयात कुंदा हैं। सामने सहन है और इसके बाएं जानिब मकतब इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, और इसके बराबर वाला कमरा मुलाकात के लिए था। अलबत्ता दाईं जानिब शुरू में जो कमरा है, इसमें शहादत के बाद मौलाए कायनात को हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्दुल्ला इब्न जाफ़र तैयार ने गुस्ल दिया, और जनाब मोहम्मद हनफिया ने इनकी मदद फरमाई। इसके साथ वाले छोटे कमरे में मौलाए कायनात को कफन दिया गया। इसी सिमत में आगे की जानिब एक रिवाक है, जिसके बाईं जानिब एक कमरा है जो मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम आराम करने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। इसके साथ ही हज़रत अली अलैहिस्सलाम के ज़माने का एक कुआं है जिससे आज भी पानी हासिल किया जाता है। 1400 साल से इस कुएं से पानी निकाला जा रहा है, लेकिन आज तक इसमें कमी देखने में नहीं आई। इसके पीछे बमुश्किल एक छोटी चारपाई के बराबर 3 कमरे एक सिमत में और 3 कमरे इसकी मुखालिफ सिमत में हैं। अगर खालिक कायनात किसी मोमिन को कूफे के मकामात की ज़ियारत की तौफीक दे तो इसे चाहिए कि इस घर की ज़ियारत के लिए जाए और देखे कि हमारे इमाम ने किस कदर सादा ज़िंदगी बसर की है, और अपना मुहासबा करे कि आया वो भी सीरह आइम्मा पर अमल पैरा है या नहीं। हज़रत मीसम तम्मार की मुख्तसर हयात। वो अजमी थे, लेकिन चूँकि बनी असद की एक खातून के ग़ुलाम थे, इसीलिए इस कबीले से मंसूब किए गए। बाद में हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इन्हें इस औरत से ख़रीद कर आज़ाद किया, और जब इनका नाम पूछा तो उन्होंने अर्ज़ किया, मेरा नाम सालिम है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ख़बर दी है कि तुम्हारे अजमी वालिदैन ने तुम्हारा नाम मीसम रखा था। मीसम ने तस्दीक कर दी। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, अपने साबिक़ा नाम की तरफ लौटो जिससे पैगम्बर ने भी तुम्हें पुकारा है। मीसम ने कबूल किया और उनकी कुनियत अबू सालिम ठहरी। इनकी दूसरी कुनियत अबू सालेह थी। मीसम बाज़ार कूफा में खजूर फरोशी करते थे, इसी बिना पर इनको तम्मार खजूरों वाले का लक़ब दिया गया। मीसम को इमाम अली अलैहिस्सलाम, हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम के असहाब में गिरदाना गया है। ताहम इनकी शोहरत ज़्यादातर हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शागिर्दगी की वजह से है। मीसम बहुत ज़्यादा अहले बैत अलैहिस्सलाम के मुहिब थे। अहले बैत भी दूसरी तरफ से इनकी तरफ मुतवज्जा थे और इनकी तरफ तवज्जो देते थे। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा के बकौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा मीसम को अच्छे अल्फाज में याद किया है और अमीरुल मोमिनीन से इनकी सिफारिश की है। मीसम को हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ख़ास तवज्जो हासिल थी और उन्होंने इमाम से बहुत से उलूम हासिल किए। इमाम उनके साथ ज़्यादा बातचीत करते थे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने मीसम को उनकी शहादत की कैफियत, उनके कातिल और खजूर के दरख्त पर जो आपने इन्हें दिखा दिया था लटकाए जाने की खबर और बशारत दी थी कि इनके लिए कूफा में यजीद के वाली उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के सामने मुज़ाहिमत की सज़ा ये होगी कि वो आखिरत में इमाम अली के साथ आला रुतबे पर फाइज होंगे। कहा जाता है कि मीसम तम्मार उसी दरख्त के पास खड़े होकर नमाज बजा लाते थे और उस दरख्त से गुफ्तगू करते थे। मीसम तम्मार अपनी शहादत की खबर जो उन्होंने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से सुन रखी थी दूसरों के लिए भी नकल करते थे। यजीद इब्न मुआविया जानता था कि मीसम तम्मार अमीरुल मोमिनीन के संजीदा असहाब और हामियों में से हैं। चुनांचे उसने कूफे में अपने वाली उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को हुक्म दिया कि इन्हें तख्ता दार पर लटका दे।
चुनाचे मीसम जो उम्रा बजा लाने के बाद मक्का से कूफे की तरफ रवाना हुए इब्न ज़ियाद के फौजियों के हाथों गिरफ्तार हुए। कैद खाने में इनका सामना मुख्तार सक़फ़ी से हुआ जो ख़ुद भी इब्न ज़ियाद के कैदी थे। मीसम ने पेशन गोई की कि मुख्तार बहुत जल्द रिहा हो जाएंगे। एक रिवायत के मुताबिक मीसम कूफे के बाज़ ताजिरों की दरख्वास्त पर कूफे के आमिल की शिकायत पहुंचाने की गरज से उनके हमरा इब्न ज़ियाद के पास पहुंचे ताकि उनसे मुतालबा करे कि वो कूफे के आमिल को बरतरफ कर दे। मीसम ने वहां बलीग खतबा दिया उमर इब्न हुरैस से, जो इब्न ज़ियाद की तरफ से कूफे का वाली, उस्मानी मसलक और दुश्मन अहले बैत था और दारुल अमारा में मौजूद था। उसने मीसम पर झूठ और झूठों की पैरवी का इल्ज़ाम लगाया, लेकिन मीसम ने कहा मैं सच्चा हूँ और सच्चे मौला अली अलैहिस्सलाम का पैरोकार हूँ। इब्न ज़ुबैर ने मीसम को हुक्म दिया कि अली से बेजारी का इजहार करे और आपकी बदगोई करे, इसके बजाय उस्मान से दोस्ती और मोहब्बत का इजहार करें और इनका खैर व नेकी से तज़किरा करें। इसने मीसम को धमकी दी कि अगर उन्होंने इसके हुक्म की तामील न की तो इनके हाथ पांव काट देगा और इन्हें तख्तेदार पर लटकाएगा। मीसम ने कहा कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने मुझे आगाह किया है कि इब्न ज़ियाद मेरे साथ यही सलूक रवा रखेगा और उनकी ज़बान को भी मुनक़ता करेगा। इब्न ज़ियाद ने बज़ौम खुद इस गैबी खबर को झुटलाने की खातिर हुक्म दिया कि मीसम के हाथ पांव काट दिए जाएं और उन्हें उमर इब्न हरीस के घर के करीब तख्तेदार पर लटका दिया जाए। मीसम ने तख्तेदार पर बुलंद आवाज़ से लोगों को बुलाया और कहा कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम की हैरत अंगेज़ और छुपी हुई हदीसें सुनने के लिए जमा हो जाएं। उन्होंने बनी उमैया के फितनों और बनु हाशिम के बाज़ फ़ज़ाइल बयान किए। उमर इब्न हरीस ने मीसम की हक़ बयानी और अवाम के अज़्दहाम को देखा तो उजलत के साथ इब्न ज़ियाद के पास पहुँचा और उसको हकीकत से आगाह किया। इब्न ज़ियाद ने रुसवाई के खौफ से हुक्म दिया कि मीसम के मुंह पर लगाम बांधी जाए। कहा गया है कि मीसम तम्मार इस्लाम में वो पहले शख्स थे जिनके मुंह पर लगाम बांधी गई। एक रिवायत के मुताबिक उमर इब्न हरीस ने, जो लोगों के मीसम के कलाम की तरफ रुझान और यजीदी हुकूमत के ख़िलाफ़ इनकी शूरिश से खौफज़दा था, इब्न ज़ियाद से दरख्वास्त की कि मीसम की ज़बान कटवा दे। इब्न ज़ियाद मान गया और अपने एक मुहाफ़िज़ को ऐसा करने के लिए रवाना किया। मीसम ने ज़बान कटवाने से पहले हाज़रीन को यादावरी करा दी कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि इब्न ज़ियाद मेरे हाथ पाँव और ज़बान कटवा देगा, और इब्न ज़ियाद ने कहा था कि वो मेरी ज़बान नहीं कटवाएगा और मेरे मौला की पेशिन गोई को झुटला देगा, लेकिन वो इस पेशिन गोई को ना झुटला सका। मीसम तम्मार की शहादत ज़िलहज्जा 60 हिजरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इराक़ में दाखिले से कबल वाक़या हुई। मीसम तम्मार ने कई मौज़ूआत में कुतुब लिखी हैं जिनमें तफसीर भी शामिल है। बयान किया जाता है कि अगर किसी शख्स के जिस्म के किसी हिस्से में दर्द हो तो अगर उस हिस्से को मीसम तम्मार की ज़री से मस कर दे तो वो दर्द ख़त्म हो जाता है। ज़ियारत हज़रत मीसम तम्मार पढ़ते हैं। अल्लाह बुज़ुर्ग है, अल्लाह बुज़ुर्ग है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और वो वाहदहु ला शरीक है, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। वो हक़ के साथ आए हैं और मुरसलीन ने उसकी तस्दीक की है। सलाम हो अल्लाह के रसूल पर जो रसूलों के सरदार हैं, और उनकी आल पर सलाम हो। सलाम हो अमीरुल मोमिनीन वसियों के सरदार पर, दोनों जहां की औरतों की सरदार फातिमा ज़हरा पर सलाम हो। जवानाने जन्नत के सरदारों इमाम हसन और इमाम हुसैन पर सलाम हो। सलाम हो उन मासूमों हुज्जतों पर जो इमाम हुसैन की ज़ुर्रियत से हुए, उन सब पर खुदा की रहमतें और बरकतें नाजिल हों। सलाम हो अब्दुस्सालेह मीसम इब्न याहिया इब्न तम्मार पर जो इताअत करने वाले थे अल्लाह की, उसके रसूल की, अमीरुल मोमिनीन की हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ज़हरा की और इमाम हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम की। मैं गवाही देता हूँ कि आपने नमाज कायम की, ज़कात अदा की, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर को अंजाम दिया, अल्लाह की राह में जिहाद किया जैसा कि जिहाद का हक़ था, सौलेहीन की इक़्तिदा की, नबियों की पैरवी की, और मैं गवाही देता हूँ कि आपको मज़लूम कत्ल करके शहीद किया गया।
اللہ کی لعنت ہو ان پر جنہوں نے آپ پر ظلم کیا اور آپ پر افتراء پردازی کی۔ خدا کی لعنت و قیامت تک ان پر جنہوں نے آپ کو برا بھلا کہا۔ دشمنی کی بنا پر اللہ ان کی قبروں میں آگ بھرے اور آپ کے دشمنوں کو عذاب علیم میں گرفتار کرے۔ اے عبد الصالح، میں نے آپ کی قبر کی زیارت کا پختہ ارادہ کیا، آپ کے حق کا معترف ہوا۔ آپ فضل و کرم اور شان کے صدقے میں جو اللہ کی بارگاہ میں آپ کو حاصل ہے، اللہ تعالیٰ سے سوالی ہوں کہ وہ محمد و آل محمد علیہ السلام پر رحمت نازل فرمائے اور میری حاجات کو پورا فرمائے، دنیا اور آخرت میں شمار فرمائے ہمیں اور ان کو کامیاب لوگوں میں۔ محمد و آل محمد علیہ السلام کے ساتھ سلام آپ پر، اے شہید اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں۔ جناب خدیجہ بنت امیر المومنین حضرت عباس کی بہن تھی، ان کی زیارت ہے۔ سیدہ خدیجہ بنت علی حضرت مسلم ابن عقیل سفیر امام کے چھوٹے بھائی حضرت محمد ابن عقیل کی زوجہ ہیں، اور حضرت محمد بن عقیل بھی کربلا میں امام حسین علیہ السلام کی نصرت کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں۔ آپ کے زیارت نامے کے مطابق آپ حضرت عباس کی بہن ہیں، یعنی حضرت ام البنین کے وطن سے ہیں۔ ایک غیر مستند قول کے مطابق آپ کا فرزند احمد یا جعفر نام کا کربلا کے شہداء میں شامل ہے۔ سیدہ خدیجہ بنت علی نے فرزند رسول پر اپنے شوہر اور لخت جگر دونوں کو قربان کر دیا۔ آپ نے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر کے دنیا پر ثابت کر دیا کہ علی اور اولاد علی دین محمد کے حقیقی وارث و محافظ ہیں۔ زیارت ہے جناب خدیجہ بنت امیر المومنین مقابل مسجد کوفہ۔ خدا کے نام سے، خدا کی ذات سے اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول خدا کے دین پر ہیں۔ اے رسول امین کی دختر، آپ پر سلام ہو۔ اے سید المرسلین کی دختر، آپ پر سلام ہو۔ اے امیر المومنین کی دختر، آپ پر سلام ہو۔ اے وصیوں کے سردار، متقیوں کے امام، روشن چہروں والے کے رہنما، یوم دین کے حاکم، اور وہ خبر عظیم کے بارے سوال ہوگا اور اعراض کیا جائے گا، اور ان سے متصل ہونے پر جنت نعیم میں داخل کیا جائے گا۔ اس کی دختر، آپ پر سلام ہو، اور ام البنین پرچم کربلا اٹھانے والی پر سلام ہو۔ آپ پر سلام ہو اے زکیہ، پاک و پاکیزہ، رضیہ، پاک دل پرہیزگار وفا والی، اے فاضلہ، اے رقیہ، سلام ہو آپ پر، عاتقہ پر، صفیہ پر، سکینہ ام مکتوم پر، سادات علویہ ہاشمیہ پر سلام ہو۔ اے اسباب مہیا کرنے والی خبر، اے خدیجہ، آپ پر سلام ہو۔ اے میری سیدہ اور میرے مولا کی دختر، میں آپ کی زیارت کے لیے آیا ہوں، تیری قبر کے زیارت کا قصد لیے آیا ہوں، اس حالت میں کہ میں آپ کے اور آپ کے والد امیر المومنین علیہ السلام کے حق کو پہچانتا ہوں۔ بس اے سیدہ، بارگاہ خدا میں میرے گناہوں کی بخشش کے لیے میری شفاعت کرنے والی بن جائیں کہ میں نے مانگا ہے مجھے عطا ہو، میری مشکل حل ہو، میری حاجتیں پوری ہوں، میرا رزق وسیع ہو، میری عاقبت بخیر ہو، کیونکہ آپ کے لیے اور آپ کے والد بزرگوار کے لیے ہے بہت بڑی اور مقبول شفاعت۔ آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ معزز سامعین کرام، اب ہم مطالعہ کریں گے مسجد حنانہ اور مختصر تعارف، اس میں کیے جانے والے اعمال اور اس کے آداب۔ مسجد حنانہ مختصر تعارف۔ نجف سے کوفہ جاتے ہوئے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم سے 2.5 کلومیٹر کی مسافت پر حنانہ کے نام سے ایک مسجد ہے۔ یہ مقام حضرت علی علیہ السلام کے اصحاب سے منسوب ہے۔ اس جگہ موجود ستون کے حضرت علی کے جنازے پر گریہ کرنے، حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو یہاں رکھنے اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے اس جگہ نماز پڑھنے کی وجہ سے شیعوں کے نزدیک اہمیت کا حامل ہے۔ شہدائے کربلا علیہ السلام کے مطہر سروں کو کربلا سے کوفہ لے جاتے ہوئے حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر اطہر کو اس مسجد کی جگہ پر رکھا گیا۔ روایت کے اس وقت یہاں پر ایک آواز سنی گئی جو اس اونٹ کے بچے حنانہ کے مانند تھی جو اپنی ماں کو کھو دینے کے بعد نالہ و زاری کرتا ہے۔
ایک دوسری روایت میں کہا گیا ہے کہ امام علی علیہ السلام کو دفن کرنے سے پہلے آپ کے جسد مطہر کو چند لمحوں کے لیے اس جگہ پر رکھا گیا تھا اور زمین سے گریہ و زاری کی آواز سنائی دی تھی، اس لیے بعد میں اس جگہ پر ایک مسجد تعمیر کی گئی اور اس کا نام حنانہ رکھا گیا۔ مسجد حنانہ میں ایک چھوٹی زری بھی ہے، یہ وہی جگہ ہے جہاں پر امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک رکھا گیا تھا۔ امام صادق علیہ السلام نے اپنے کوفہ کے سفر کے دوران 3 جگہوں پر ٹھہر کر نماز پڑھی، ان میں سے ایک جگہ یہی ہے۔ جب آپ سے اس کی علت پوچھی گئی تو امام نے فرمایا، جب شہدائے کربلا کے مطہر سروں کو عبید اللہ ابن زیاد کے پاس کوفے لے جایا جا رہا تھا، امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو یہاں پر رکھا گیا ہے۔ مسجد حنانہ کے اعمال: جو کچھ ہے خدا کے نام سے ہے اور اسی کی وجہ سے ہے اور اسی کی طرف سے ہے اور تمام بہترین نام خدا ہی کے لیے ہیں۔ میں خدا پر بھروسہ کرنے والا ہوں، خداوندا میں تیرے گھر میں داخل ہو رہا ہوں اور میں تجھ سے پناہ مانگنے والا ہوں، پس مجھے آتش جہنم سے پناہ دے اور قرار دے مجھ کو نیک مومنین میں سے، اور محشور فرما مجھ کو ائمہ اطہار کے زمرے میں، اپنی رحمت سے اے سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والے۔ بس داخل ہو اور یہ زیارت پڑھے۔ سلام ہو آپ پر اے فرزند رسول خدا، سلام ہو آپ پر اے فرزند امیر المومنین علیہ السلام، سلام ہو آپ پر فرزند صدیقہ طاہرہ جو سردار ہیں تمام اورات عالم کی، سلام ہو آپ پر اے آقا میرے اے ابو عبداللہ الحسین، اور رحمت خدا کی ہو آپ پر اور برکات۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک آپ نے نماز قائم کی اور زکوٰۃ ادا کی اور اچھی باتوں کا حکم دیا اور بری باتوں سے روکا اور منع کیا، اور کتاب خدا کی ایسی تلاوت کی جو حق ہے تلاوت کا، اور وہ جہاد کیا راہ خدا میں جو حق ہے جہاد کا، اور صبر کیا۔ آپ نے ہر اذیت پر خدا کی خوشنودی کے لیے یہاں تک کہ شہید کیے گئے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ جن لوگوں نے آپ سے مخالفت کی اور جنگ کی، اور جن لوگوں نے آپ کو چھوڑ دیا اور جن لوگوں نے آپ کو قتل کیا، وہ سب کے سب ملعون ہیں۔ نبی امی کے قول کے بموجب اور خدا کی رحمت سے نا امید ہیں وہ جنہوں نے آپ پر افطرا کیا، لعنت کرے خدا ان پر جنہوں نے آپ حضرات پر ظلم کیا، وہ خواہ اولین میں سے ہوں یا آخرین میں سے، اور زیادہ کرے خدا ان سب پر دردناک عذاب کو۔ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اے آقا میرے اے فرزند رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ظاہر کی حیثیت سے آپ کے حق کو پہچانتے ہوئے دوست ہوں آپ کے دوستوں کا، دشمن ہوں آپ کے دشمنوں کا، اس ہدایت سے روشنی حاصل کرتے ہوئے جس پر آپ ہیں، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ جس نے بھی آپ سے مخالفت کی وہ گمراہ ہے۔ بس آپ میرے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں سفارش کیجیے اور آپ پر سلام ہو اور اس کی رحمت اور برکتیں ہوں۔ بس 2 رکعت نماز پڑھے اور اس دعا کو پڑھے: خداوندا یقیناً تو میرے قیام کی جگہ کو دیکھ رہا ہے اور میری التجا کو سن رہا ہے، اور تجھ پر میری کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، اور کس طرح تجھ پر پوشیدہ ہو سکتی ہے وہ چیز جس کا تو خالق ہے اور پیدا کرنے والا ہے۔ میں تیری بارگاہ میں تیرے نبی رحمت کے ذریعے سے اور تیرے رسول کے وصی کے وسیلے سے حاضر ہوا ہوں، بس میں ان دونوں حضرات کا واسطہ دے کر تجھ سے دنیا و آخرت میں ثابت قدم اور مغفرت چاہتا ہوں۔ حضرت کمیل ابن زیاد کا مختصر تعارف۔ کمیل قبیلہ نقع سے ہیں اور ان کے والد کا نام زیاد بن نہیک ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبیلہ نقع کے حق میں دعا کرتے ہوئے فرمایا: اے اللہ قبیلہ نقع کو برکت دے۔ کمیل امام علی علیہ السلام اور امام حسن علیہ السلام کے اصحاب میں سے ہیں۔ وہ ان شیعان اہل بیت میں سے ہیں جنہوں نے امیر المومنین علیہ السلام کی خلافت کے پہلے دن ہی بیعت کی اور جنگ صفین سمیت آپ پر مسلط کردہ جنگوں میں شریک تھے۔ وہ امیر المومنین کے رازداروں میں بھی شامل تھے۔ کمیل ان پہلے افراد میں شامل تھے جنہوں نے مسلمانوں کے معاملات سلجھانے کے لیے حضرت عثمان کو حکومت سے ہٹانے اور امام علی علیہ السلام کی خلافت کی تجویز دی تھی۔
کمیل ان 10 افراد میں شامل تھے جنہیں عثمان نے اپنی خلافت کے دوران جلا وطن کر کے شام بھجوا دیا۔ کمیل امیر المومنین علیہ السلام کے دور خلافت میں شہر ہیتے کے والی تھے جو بغداد کی جانب واقع تھا۔ حضرت علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد امام حسن مجتبی علیہ السلام کے اصحاب میں شامل تھے۔ امام علی علیہ السلام نے کمیل کی شہادت کی پیشن گوئی کی تھی۔ زیادہ تر مورخین نے ان کی وفات کا سال سن 84 ہجری بیان کیا ہے۔ وفات کے وقت ان کی عمر 90 برس تھی۔ حجاج نے کمیل کو بلوایا تو وہ فرار ہو گئے، لیکن جب حجاج نے ان کے قبیلے اور اعزا و قارب کو تنگ کرنا شروع کیا تو کمیل حجاج کے پاس پہنچے اور مختصر سی گفتگو کے بعد حجاج نے ان کے قتل کا حکم جاری کیا۔ کمیل کا مزار نجف اور کوفہ کے راستے میں علاقہ سویہ حی الحنانہ میں مسجد حنانہ کے قریب پشت پر واقع ہے۔ تو آئیے زیارت کمیل ابن زیاد کی تلاوت سے شرف حاصل کرتے ہیں۔ سلام ہو خاتم النبیین محمد پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، علی امیر المومنین علیہ السلام پر سلام ہو، فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین پر سلام ہو، خدیجہ الکبریٰ ام المومنین پر سلام ہو، حسن و حسین پر جو جوانان جنت کے سردار ہیں، سلام ہو دیگر تمام ائمہ مسلمین پر، علی محمد جعفر موسیٰ، علی محمد علی حسن پر، ہادی مہدی پر، ان تمام کے ساتھ آپ علیہ السلام لگائیے جو مسلمانوں کے ساتھ خوشخبری کے وعدے کی جزا دینے والے ہیں۔ سلام و ملائکہ مقربین پر اور اللہ کے نیک بندوں پر، سلام و بندہ صالح کمیل ابن زیاد پر جو ولی اور نصیحت کرنے والا عالم اور متقی جو غرہ کی زمین پر دفن ہے، سلام ہو اس پر جس کے صفات کامل ہیں اور جو غزوات کے امیر ہیں اور جس کو راز سپرد کیا گیا ہے اور جسے حضرت خضر کی دعا تعلیم کی گئی ہے اور جس کو نفس اور حقیقت کے بارے میں خبر دی گئی ہے، جو ان حقائق میں صاحب بصیرت ہو گئے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ حق کی طرف پہنچ گئے اور صدق اور رہنمائی کے مرکز کی طرف متوجہ ہو گئے اور آپ نے باطل اور حق کی مخالفت سے منہ موڑ لیا۔ سلام ہو اے حبل اللہ ائمہ معصومین کے حواری جو سید الوصیین علی ابن ابی طالب کی محبت اور سبط اکبر کی صحبت میں کامیاب ہو گئے۔ بقول سید الصادقین، اللہ کی لعنت ہو تیرے قاتل شقی و بدبخت حجاج ابن یوسف ثقفی پر، سلام ہو آپ پر اے کمیل ابن زیاد یمانی، اللہ کی رحمت و برکت ہو آپ پر۔ یہاں پر 2 رکعت نماز پڑھنا مستحب ہے اور بعد نماز اس دعا کو پڑھے۔ سب تعریفیں اس خدا کے لیے ہیں جس نے مجھے پاک ولادت کے ساتھ مخصوص کیا اور مجھے خالص کیا اپنے کرم سے محبت کرنے میں نیکوکار اور پاک و پاکیزہ سفرا اور منتخب نامور حضرات کے ساتھ۔ خداوندہ پس اپنی بارگاہ میں میری سعی کو قبول فرما، اپنے سامنے میرے تضرع کو پسند فرما اور میرے ان تمام گناہوں کو بخش دے جو تجھ پر پوشیدہ نہیں ہیں، یقیناً تو ہی مالک اور معاف کرنے والا ہے۔ یہاں پر مسجد کوفہ کے تمام مقامات کے اعمال اور آداب کمپلیٹ ہو گئے ہیں، مکمل ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد آئے گا بیان فضیلت و اعمال مسجد سہلہ۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اپنی دعاؤں میں تمام زائرین کو اور تمام سننے والوں کو ضرور شامل رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔